السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سليمان جاذب. السلام عليكم ورحمه الله. یہ غزل کا مطلع ہے، سنگ ہاتھوں میں لے کے سب آئے، سنگ ہاتھوں میں لے کے سب آئے، اور ستم یہ تیرے سبب آئے، سنگ ہاتھوں میں لے کے سب آئے، اور ستم یہ تیرے سبب آئے، پائی منزل تو سب نے یہ پوچھا، پائی منزل تو سب نے یہ پوچھا، آپ اس راستے پہ کب آئے،